Never.
ساگر جی نے بیڈی ماں دے مرا باپ پوجی جی وجاڑ وا بھی ائی مڑی مرا باپ پوجی لا جی وجاڑ وا تا بھی ائی مرا باپ پوریا نو ونبرو پانی اوری ڈو ملی آپ ہڑن سسر دی جو جو ہمڑے جگت ما مرا باپ سیڑا دیوی ہوں مرا باپ رنمل دیوی ہوں કેપડા મુડી યુનિવર્સિટી એક થઈ હાલી આવ જેથી કાંટો લાગે જેથી કાંટો કાંટવાનો આવ ને તો તો મને ઘુઘરી આવી ને ખોટ લાગે મારી નાજ Yeah.
सुनवा मर बाप लदुड़ा ना दी सुनवा मर बड़े अधी सुनवा ने सेतर दी जो मर बाप नी देवी हो मर बाप पालवाली देवी Thank you.
ہٹے کسی نے باگلا مجھے نے باپ نہیں دی بھی ہوئی جنہیں وڈوا بجین کیا ہوئی بابا کہ باپ منہ دادا بالا بجین نہیں دی بھی منہ دابری آگی منہ بارک نہیں ہٹا پورو کرو ان کو ہیوان جا آگی رم تو مانے جیدی لامبو ہاتھ تھا با دو زگت نہیں مالک اور منہ بابا بالا بجین نہیں دی بھی نہیں
بال بازی بھول بازی بھیڑو سلیا کاٹ گئی جگدر اٹھی بھی ہوگی بڑی تیری مر باپ بالو ما تے میرا پڑ کیا دے مر باپ نو سن لے باپ تو میرے نو ہی بڑے پر جگت ما جو تے باوڑو جائلو ہے مرجع دي دو
دوخ بڑا
لال باري مسجدن مٹھی کڑو کو دیوا بیٹھی سہی پاون جان پاون من کو لیک لکھن خائن کھما ہون ان میٹھیاں نے منیا نے سیتار تو جگت نے سیتے مری جگت نے سیتے پر بابا بجری دیوی وتيجي بابو نو راج انہاں بیگا شکار کرے پیٹ نو گزرن وتيجي بابو نا گھر تھی گھرانی ہتا نے آنکھے اکھمتا ہا ای دیوا دادا نا گھر تھی ہتا نے اینے ہڑکو لئی گئی دیوا دادا نے میں ذکر دیوا دادا نو وتيجي بابو زیارے جنگل نے ملک اور شکار جائے ارے جنگل نے ملک اور جان دار ایک دیگر نے دیو دادا نے گھر تھی گھوڑی میڑی نہ گھوڑی منا کے اندھی گھرانے نے دی ایک بھائی جی او پانی بھروا جاؤ سو دیگر نے اس کو نہ جنگل با منا باپ ہوتی نہ نہ ہوں کو آیو کہ کھما مر دیولا کاوڑی اتارو دیوی ہارو نتی بار دی آن سکار نتی کرو آن حلتا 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 سیمان نی مالی کو رابے سیمان نی مالی کو رابے پاسو ہوتی جی بابو نے ہمو کو آوے گے کھما مارا دیولا بابا مانی بابا Thank you.
لكنه يمكنك ان تكون
حضر بابا نو مالا بابا نو پانی ریڈو مل دی دو نا ریڈو ملن بھائی کہیں نا موت نا موڑا ما پرشتاری بستی جو دو کری ہاں مر باپ جیوانو جو نبرو پانی ہمائی روئے مر باپ دیو جی دی دیوی ہم تو جو ابھی تلا نبستی نو دھاری چھتر بابا بیٹھی نا
غريب ماليا نا هدار لدبي مريد هران بابا لکھا بیمانی دیوی نے من دکورو بارو من بابا نوانی جو جا مڈے امرا باپ لنی بستی موٹی کنو کن دیو بیٹی جو جی ہو مرا باپ لکھا بیمانی دیوی مری بابا نی دیوی راک نے سیتر تیری راک نے ਉਹਨਾਂ ਬਾ ਹੋਰਾ ਵੀ ਵਰਤ ਕਾ ਪਾ ਪਰੀ ਸੋ ਮਰ ਬਾਪ ਖਾ ਵੀ ਮਲੀ ਦੀ ਵੀ ਮਰੀ ਬਾਵਾ ਨੇ ਦੀ ਵੀ ਜੋ ਧਣੀ ਬੈਠੀ ਹੋ ਬਾ ਕਿ ਬਟਾ ਸੋਖੜੀ ਸੇਤਰੂ ਨਾ ਤੋ ਤੋ ਮਨ ਬਾਬਾ ਖਾ ਵੀ ਮਲੀ ਦੀ ਵੀ ਨੇ ਮਨ ਬਾਵਾ ਨੇ ਦੀ ਨਾ بھرت بھوا نو با
جوجي يا بحورا سترتي مربع لكريا مرزا مرزا
باب دمل لا ویوار دی دی کہ بیٹا کوئی لاج جو لاج پڑے انا سادو کراوی میر بٹھڑی رمن باب مرحبا پالوا ماتے
ويرا پڑی ويرا مدر راجا هر بدري مالك رمار باب دو دمال جوڑیو دوڑاو باب جانا کام باس آو بھرنیو ہی بھائی بھائی هر بدري مالك وان مارو دادو دو دمال جوڑیو دوڑاو باب جوڑی انا مکھے ماری بارک ری واتو مانے كما مارا دوديا بٹا داري موحاري مارا بالوا ماتے بیرا پڑی آل مارا دکرا تل تیڑ باب Thank you.
من تداري من بوتني من تبورو مرو مرينا من باب سنيالي دبي دي جگت دی مالک جو کلا بھائی رو ڈھ جائے ہکر ڈھ جائے من بےبلا جدی جائیلو باوڑو نے ڈھو میلو نے तो मन बाबा सना नहीं बूटने मन खोट लगे मरी नाच पेथिया नी आटा मन गाड़ी मन दावड़ी में मन टपोरो मरो मरी नाच